أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل سلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما من تذكر جيران بذي سلم باعث تخلیق کائنات رحمت للعالمین شافع روز جزا حضور سیدنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک وسیلہ سے ہم سب کو دور پہ ایمان عطا فرمائی اللہ اکبر بتعالی کما حقہو ہم اس دولت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 37 جو ہے اس کی تفسیر کا آج ہم انشاءاللہ اکبر تعالیٰ بیان کریں گے اس مبارک رکوع میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کی تخلیق کا آپ کے میلاد کا اور آپ کو زمین کی طرف اپنا نائب بنا کے بھیجنے کا واقعہ جو ہے وہ قرآن مجید میں اس مقام پر جو ہے وہ بیان کیا گیا ہے گزشتہ آیت مقدسہ میں یعنی آیت نمبر 36 میں آیت نمبر 34 میں 35 میں ایک لفظ جو ہے وہ بار بار استعمال فرمایا گیا ہے اس سے ایک مضمون اخذ کرتے ہوئے اگلی آیت کریمہ کی تفسیر جو ہے اس کو انشاءاللہ تعالی ہم بیان کرتے ہیں آیت نمبر 34 میں اللہ تبارک تعالی نے ارشاد فرمایا تھا وَإِذْ قُلْنَا فرمایا اور یاد کیجئے جب ہم نے کہا یاد کیجئے جب سارے بولیے جب ہم نے کہا آیت نمبر 35 جہاں سے شروع ہوتی ہے وہاں بھی فرمایا بَقُلْنَا اور ہم نے یہ کہا کیا کہا اور ہم نے یہ کہا پھر آیت 36 کے اندر پھر ارشاد فرمایا بَقُلْنَا اور ہم نے یہ کہا قلنا کا کیا مفہوم ہے اور ہم نے یہ کہا یہ جو نا کا صیغہ ہے یہ بیسکلی طور پر فلیٹ حال کے لیے آتا ہے
یعنی جمع کے لیے آتا ہے, جس وقت واحد اور جمع, انتھال اور لیٹھال, سنگولر اور پلورل. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک جو ہے وہ ایک ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک ایک ہے, اور بیان توحید میں اور ان الفاظ میں جو ہے وہ ایک فرق ہے, کیونکہ ان الفاظ میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے لیے واحد کا صیغہ, انتھال جسے کہتے ہیں, وہ صیغہ استعمال نہیں فرماتا, بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک اپنے لیے جمع کا صیغہ استعمال فرماتا ہے. یہ فرماتا ہے کہ ہم نے یہ کہا. کیا فرماتا ہے؟ ہم نے یہ کہا. یہ جو الفاظ قرآن مجید میں اگر آپ کسی اور مقام پر بھی پڑھیں تو جب کہا جاتا ہے قل نہ ہم نے یہ کہا, سو اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک قرآن مجید میں کئی مقامات پر بیان توحید کے لیے اپنا ذکر صیغہ واحد کے ساتھ کرتے ہیں, یعنی میں نے یہ کہا. آپ سمجھ رہے اس بات کو؟ میں نے یہ کہا وہ صیغہ واحد کے ساتھ بھی ذکر ہوتا ہے, مگر بہت سارے مقامات پر بیان عظمت کے لیے, کس لیے؟ بیان عظمت کے لیے, اپنے جلال کو واضح کرنے کے لیے, اپنے عظیم ہونے کو واضح کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یوں بھی فرماتے ہیں جیسے اس مقام پر ہے کہ ہم نے یہ فرمایا. یعنی میں نے یہ کہا اور ہم نے یہ کہا, ان دونوں میں فرق آپ سمجھتے ہیں؟ یعنی ایک ہے کہ اپنے آپ کو کہنا کہ میں نے یہ بات کی, ایک یہ کہ ہم نے یہ کہا, میں نے یہ فرمایا, ہم نے یہ فرمایا. سو اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک کئی مقامات پر اپنے آپ کو ہم کے ساتھ جو ہے اس کا بیان فرماتے ہیں. وہ سارے یہ جو بیان ہیں یہ اظہار عظمت کے لیے, یہ کس لیے ہیں؟ اظہار عظمت کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑائی کے لیے, اس کی کبریائی کے لیے, اس کی عظمت کے اظہار کے لیے, اس کے جلال کی عظمت کے اس کے اظہار کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ ہم جو ہے اس کو بھی بہت سارے مقامات پر یوز کرتے ہیں اور اس کا استعمال فرماتے ہیں. جیسے فرمایا کہ دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے اظہار کا موقع آیا تو وہاں پر بھی فرمایا رفعنا لک ذکرہ, فرمایا اور ہم نے بلند فرمایا. یہ نہیں کہا کہ میں نے بلند کیا, اب آپ کو سمجھ نہیں, یہ فرمایا کہ ہم نے بلند فرمایا آپ کا ذکر آپ کی خاطر. یہ جو پیچھے ہم ہے نا, ہم کے اندر جو ہے وہ ایک قوت پائی جاتی ہے, ایک اظہار عظمت پائی جاتی ہے. اور اس مقام پر جو ہم فرمائے کہ رفعنا لک ذکرہ, یہ نہیں فرمایا کہ میں نے بلند کیا, فرمایا نہیں ہم نے بلند فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہے ایک, مگر اپنی عظمت کے اظہار کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم بھی فرماتا ہے, اور اس مقام پر جو ہم فرمایا اس کا بھی یہی مفہوم ہے کہ ہم نے بلند کر دیا ہے, اس کے اندر ایک چیلنج پایا جاتا ہے کہ ہم رب العالمین ہیں, ہم ساری کائنات کے خالق و مالک ہیں, اور اپنے حبیب کا ذکر ہم نے بلند فرمایا ہے. اب ہمارے حبیب کے مخالفین کبھی الٹے لٹک بھی جائے, ہمارے حبیب کے ذکر کو کم نہیں کر سکتے, اس کے اندر ایک چیلنج پایا جاتا ہے, اظہار عظمت پائی جاتی ہے. سو اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک اظہار عظمت کے لیے اپنے آپ کو ہم کہیں, یا بیان توحید کے لیے اللہ کریم اپنے آپ کو کہے کہ میں نے یہ کہا. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک ایک ہے. وہ کیا ہے؟ ایک ہے. یہی وجہ ہے کہ خالق کائنات اپنے آپ کو ہم فرماتے ہیں یا میں کہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے آپ کو میں کہے یا ہم کہے, جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی ہے. سو قرآن مجید میں انبیاء اکرام کی کئی دعائیں جو ہیں وہ قرآن مجید کے اندر موجود ہیں, ان کو آپ پڑھیے تو آپ کو یہ چیز سمجھنے کو ملے گی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی جب اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جمع کا صیغہ استعمال نہیں کرتے, وہ جمع کا صیغہ استعمال نہیں کرتے, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہمیشہ واحد کا صیغہ استعمال کرتے ہیں. اس کے اندر جو ہے یہ ایک بہت بڑا راز جو ہے وہ موجود ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور وہ یہ ہے
کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہ جمع کا صیغہ استعمال بولیے استعمال نہیں کرتے، وہ واحد کا صیغہ ہی استعمال کرتے ہیں، مگر اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک خود اپنے لیے واحد کا صیغہ بھی استعمال فرماتا ہے اور جمع کا صیغہ بھی استعمال فرماتا ہے. سو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے جمع کا صیغہ استعمال نہیں فرماتے، اس لیے کہ مخلوق جب بھی اسے پکارے گی، جب بھی اس کو بلائے گی، جب بھی آواز دے گی، جب بھی دعا کرے گی، جب بھی پکارے گی، تو مخلوق کے لیے لازم ہے کہ وہ اس کی وحدانیت کے اعتبار سے اس کو آواز دے، اس کو ایک کہہ کے تو بلائے، اس کو ایک کہہ کے بلائے. یہی وجہ ہے کہ جب آپ علماء کرام کی گفتگو سنتے ہیں تو اکثر و بیشتر ہماری لینگویج اور ہماری زبان کے اندر ایسا نہیں کہا جاتا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اب آپ کو سمجھے، بلکہ یوں کہا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کیونکہ وہ ایک ہے، اس میں اس کی عظمت توحید ہے. اس لیے میں عرض کروں اس باریک فرق کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود کو میں کہے یا خود کو ہم کہے، وہ اس کا بیان توحید ہے یا کہیں پہ بیان عظمت ہے. مگر انبیاء جب اس کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے تو وہ فلیٹ حال کے صیغہ کے ساتھ، جمع کی صیغہ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد نہیں تھے کرتے. اس میں قرآن مجید کی کئی دعائیں جیسے حضرت یونس علیہ السلام نے دعا کی اللہ کریم کی بارگاہ میں، لا الہ الا انت آگے سبحانک، یہ جو ہے نا یہ صیغہ واحد ہے، اے اللہ تیرے سوا کوئی عبادت کا لائق نہیں، انت تو سبحانک تو بڑا پاک ہے. کیوں کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا جائے تو پھر مخلوق کے لیے لازم ہے کہ اس کا ذکر صیغہ واحد کے ساتھ کرے، اس کا ذکر کیسے کرے، صیغہ واحد کے ساتھ کرے، تاکہ بیان میں ابہام میں کہیں بھی ایسا نہ ہونے پائے کہ کہیں کا تو کوئی سننے والا اگر جمع کے صیغہ کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کیا جائے تو معاذ اللہ کوئی ایسا ہی نہ سمجھ بیٹھے کہ مسلمانوں کے خدا معاذ اللہ ایک سے زائد ہو گئے. اس لیے انبیاء کی دعاؤں سے جو ہمیں سبق ملتا ہے، جو قرآن مجید میں بیان فرمائی گئی، اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ ہمیشہ صیغہ واحد کے ساتھ جو ہے وہ دعا کیا کرتے، صیغہ واحد کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا کرتے. مگر رب العالمین خود اپنی ذات کے لیے وہ صیغہ واحد استعمال فرمائی، یہ صیغہ جب استعمال فرمائی، اس میں مختلف حکمتیں ہوتی ہیں، کلام کے اسلوب کے مطابق جو ہے وہ الفاظ لائے جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو زمین پہ اتار دیا، ان کی وہ جو خطا ان سے سرزد ہو گئی اس بنا پہ، یہاں تک ہم جو ہے وہ بیان کر چکے ہوئے ہیں. اور ساتھ ارشاد فرمایا کہ اے آدم اور اولاد آدم، ہم نے تمہیں تھوڑی دیر کے لیے ہم نے تمہیں زمین کی طرف جو ہے وہ بھیجا ہے، اور اسی زمین پر تمہارا سارا مستقر بھی ہے، اسی زمین پر تمہارا ٹھکانہ بھی ہے، اور مخصوص مدت تک ہم تمہیں یہاں پر بھیج رہے ہیں. آگے چھاتر میں فرمایا فتلقا آدم من ربه کلمات فتاب علیہ، آیت نمبر 37 فرمایا پھر آدم نے اپنے رب سے کچھ کلمات سیکھ لیے، فتاب علیہ، اور آدم نے جب کلمات سیکھ لیے ان کلمات کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو ہے وہ توبہ کی، فتاب علیہ، بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی. انہو ہو التواب الرحیم، بے شک وہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم فرمانے والا، توبہ قبول کرنے والا اور بے حد رحم فرمانے والا. حضرت سیدنا آدم علیہ السلام جب زمین کی طرف تشریف لائے تو صحابہ کرام نے روایات جو ہے وہ ارشاد فرمائی ہیں، کتب تفاسیر کے اندر روایات موجود ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کو اور حضرت سیدہ حبہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو مختلف مقامات پر اتارا. اندازہ فرمائیے کتنی بڑی روئے زمین تھی، وہاں بھی صرف دو انسان تھے، اور وہ دو انسان بھی الگ الگ جگہوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتار دی. بعض روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو ہند میں، یعنی بعض نے کہا سری لنکا کے کسی پہاڑ پر آپ کو اتارا گیا،
اور حضرت سیدہ حبہ کو جدہ میں کسی مقام پر اتارا گیا. بہرحال جب آپ زمین کی طرف جو ہے وہ نازل ہوئے, زمین پر تشریف لائے, تو اپنی وہ جو آپ نے اجتہادی خطا آپ سے ہو گئی تھی, اور وہ جو ایسی خطا جس میں حضرت آدم علیہ السلام کا اپنا کوئی ارادہ اس میں شامل نہ تھا, اور آدم علیہ السلام بھول گئے تھے ارادتاً قصداً جان بوجھ کے, تو وہ خطا نہ تھی, خطا بھی ایسی ہوئی کہ بھول کے ہو گئی. اب جو زمین پر اترے تو سیدنا آدم علیہ السلام نے اس بھول کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عظیم گناہ جانا, اور اپنی اولاد میں سے نیک صالح متقین لوگوں کو اپنا رستہ دیا کہ اگر بھول کے بھی اللہ کی نافرمانی ہو جائے تو اس کو بھی آسان نہ لینا, کہہ جائے کہ تم جان بوجھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی خلاف ورزی کرو. آپ سے بھول کے جو خطا ہو گئی تھی اس پر سیدنا آدم علیہ السلام جب زمین پر اترے تو 40 دن تک آدم علیہ السلام نے کوئی چیز روئے زمین کی کھائی یا پی نہیں. اور مفسرین نے فرمایا, جن میں صحابہ کرام مفسرین جو ہیں انہوں نے ارشاد فرمایا کہ سیدنا آدم علیہ السلام اپنی اس خطا پر کم و بیش 200 سال تک روتے رہے, 200 سال تک روتے رہے, اور 300 سال تک سیدنا آدم علیہ السلام نے اپنا چہرہ جو ہے ندامت اور شرمندگی کی وجہ سے آسمان کی طرف نہیں اٹھایا. اپنی اس اجتہادی خطا پہ شرمندگی کا یہ عالم تھا, اپنی اس بھول سے جو خطا ہوگی جو ارادتاً قصداً نہ تھی, جان بوجھ کے تو تھی نہ, فلاسیہ کے الفاظ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتار دیے, وہ جو بھول کے خطا ہوگی اس خطا پہ شرمندگی کا عالم یہ تھا, ندامت کا عالم یہ تھا, پشیمانی کا عالم یہ تھا کہ سیدنا آدم علیہ السلام نے 300 سال تک آسمانوں کی طرف سر اٹھا کے نہیں دیکھا, زمین میں پھرتے رہے, روتے رہے روتے رہے. حتیٰ کہ مفسرین فرماتے ہیں کہ اگر سیدنا آدم علیہ السلام کے آنسوؤں کو جمع کیا جاتا تو اولاد آدم کے سارے آنسو مل کر بھی آدم علیہ السلام کے آنسو کا مقابلہ نہیں کر پاتے, اتنا روئے اپنے گناہوں پہ, اتنا روئے اپنی اس خطا پہ, معاذ اللہ گناہ کی خطا پہ, اور وہ ایسی خطا جو کہ بھول کے ہوئی تھی, اس پہ اتنا روئے اتنا روئے, اتنی آہوزاری کی کہ اس روئے زمین پر ملائکہ دیکھ کے حیران تھے, اس لیے کہ پہلے انسان اترے اور اس نے جو عبادت کی, پہلے انسان اور پہلے نبی اور پہلے آدمی کی جو عبادت تھی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور رونا دھونا تھا, یہ پہلی عبادت تھی جو روئے زمین پہ رب کریم کی. اس لیے کہ ملائکہ کو کبھی بھی ایسی عبادت کو انہوں نے زندگی میں دیکھا نہ تھا, وہ نمازیں پڑھنے والے, رکوع کرنے والے, سجود کرنے والے, قیام کرنے والے, ذکر کرنے والے تھے, مگر روتے ہوئے عبادت کو انہوں نے بھی پہلی مرتبہ دیکھی, اور اس روئے زمین پر رب کریم کی جو پہلی عبادت کی گئی وہ گریہ زاری تھی, وہ آہو زاری تھی, وہ آنسو تھے جو سیدنا آدم علیہ السلام کم و بیش 200 سال تک اس روئے زمین پر بہاتے اور روتے رہے کہ مولا میں نے تیری بڑی خطا, تیری بارگاہ میں میں نے بہت جرم کر لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ وحدہ لا شریک کو ان کا رونا پسند آ گیا, اور عرصہ دراز گزر گیا, فتح لگتا. مفسرین نے فرمایا یہاں پہ فا جو ہے یہ پھر کے معنوں میں ہے, اس معنی میں ہے پھر کے معنوں میں, یہ سنما کے معنوں میں ہے. فرمایا فتح لگتا, پھر عرصہ دراز گزر گیا. جب عرصہ دراز گزرا, جب اس کی رحمت پھر بخشنے پہ آتی ہے, پھر بہانے بھی ڈھونڈ لیتی ہے. ہمیں فاتح لگتا, پھر کیا ہوا, اللہ نے خود القاء فرمایا آدم علیہ السلام کو کچھ کلمات, پھر اللہ نے خود ہی وہ الفاظ ان کے ذہن کے اندر ڈال دیے. فاتح لگتا آدم من ربہ کلمات, پھر آدم نے اپنے رب سے ہی کچھ کلمات سیکھ لیے. بھائی سوال پیدا ہوتا ہے کہ آدم علیہ السلام کو وہ کلمات پہلے سال سکھا دیے جاتے, دوسرے دن بتا دیے جاتے, پہلے سال, 2 سال بعد, 5 سال بعد بتا دیے جاتے, نہیں. رب کریم کا اپنا نظام ہے, فرمایا کہ جب اس کی رحمت بخشنے پہ آتی ہے پھر بہانے بھی خود ہی وہ تجویز فرما دیتا ہے, اپنی رحمت کے ساتھ بہانے بھی خود ہی وہ اس کی رحمت تلاش کر لیتی ہے.
اور میں آدم علیہ السلام کو اللہ نے خود کلمات القاء فرما دی ان کے دل میں ڈال دی. بس جب وہ کلمات سیدنا آدم علیہ السلام نے بولے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی خطا جو ہے اس کو معاف فرما دیا. ان کی خطا کو کیا کیا؟ معاف فرما دیا. قرآن مجید میں سورہ آراف میں آتا ہے کہ حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا کہ اے پیارے آدم تو نے ایسا کیوں کیا، تو آدم علیہ السلام رب کریم کی بارگاہ میں بول اٹھے، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. عرض کی اس سے پہلے لفظ ہے قرآن مجید نے قالا، ایک ہوتا ہے قالا بغیر الف کے، وہ الف کے ساتھ ہے قالا، اس کا مطلب ہے ان دونوں نے یہ کہا، یعنی حضرت آدم نے بھی کہا اور حضرت حوا نے بھی کہا، ربنا ظلمنا انفسنا، اے ہمارے رب ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا، وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا، اگر وہ ہمیں نہ بخشے، اگر وہ ہمارے اوپر رحم نہ فرمائے، لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، پھر تو ہم جو ہے وہ شدید خسارہ اٹھانے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے. سو سیدنا آدم علیہ السلام رب کریم کی بارگاہ میں ان الفاظ سے التجائیں کرتے رہے، التجائیں کرتے رہے، عرصہ دراز گزر گیا. پھر کیا ہوا؟ حدیث پاک میں آتا ہے جس کو کئی محدثین نے اس کو روایت فرمایا ہے، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ان کی روایت ہے، امام طبرانی نے بھی اس حدیث پاک کو جو ہے وہ درج فرمایا المعجم الصغیر میں، اور یہ المعجم الصغیر جو ہے یہ مدینہ منورہ کا ایک پرنٹنگ پریس ہے جس کا نام ہے مکتبہ سلفیہ، یہ وہاں سے پرنٹ ہوئی اور اس میں بھی یہ حدیث پاک موجود ہے، پرانی کتب کے اندر تو ہے ہی. امام حاکم نے مستدرک میں اس کو جو ہے وہ روایت فرمایا ہے، حضرت علامہ ابن جوزی علیہ رحمت نے اس کو روایت فرمایا ہے، حضرت امام بہقی علیہ رحمت نے اس کو روایت فرمایا ہے. اور یہ جو میں حدیث پاک عرض کرنے لگا ہوں، اسی مضمون کی ایک حدیث پاک جو ہے وہ حضرت سیدنا امام محمد باقر رضی اللہ تعالی عنہ بن حضرت امام سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ، بن حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ، بن حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، آپ سے بھی ایک روایت ہے، وہ تفسیر الدر المنصور کے اندر ہے. ان دونوں روایات کا خلاصہ ایک ہی ہے، یعنی اہل بیت کرام سے بھی یہ روایت ہے اور صحابہ کرام میں سے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بھی یہ روایت ہے. فرماتے ہیں کہ کئی سو سال جب گزر گئے اور یہ حضور علیہ السلام کا فرمان ہے، حضور نے فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ قبول کی تو آدم علیہ السلام نے اللہ کریم کی بارگاہ میں میرے نام کا وسیلہ دے کے تو دعا کی، اس کی مولا اللہم انی اسألک بحق محمد. یہ دیکھیے حدیث پاک میں بھی صیغہ واحد کے ساتھ حضرت آدم نے رب کریم کی بارگاہ میں التجا پیش کی، عرض کی مولا میں تیری بارگاہ میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ دے کے دعا کرتا ہوں، مولا تو مجھے معاف فرما دے. حضرت آدم علیہ السلام اب اس کی رحمت ہے، الفاظ بھی خود القاء فرماتا ہے، پھر اظہار محبت میں پوچھتا بھی خود ہے کیف عرفت محمد، فرمایا اے میرے پیارے آدم تو محمد کو کیسے پہچانتا ہے، کیسے پہچانتا ہے تو میرے نبی کو. آدم علیہ السلام آگے سے جواب دیتے، مولا لما خلقتنی بیدک ونفخت فی من روحک رفعت راسی فرائیت علی قوائم العرش مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. وہ عرض کرتے مولا جب تو نے اپنے دستے قدرت سے مجھے پیدا فرمایا تھا اور جب تو نے میرے اندر اپنی طرف سے خاص روح پھونکی تھی اور سب سے پہلے رفعت راسی جب میں نے اپنا سر اٹھایا تھا تو میری سب سے پہلے نظر تیرے عرش پر پڑی تھی اور اس عرش پہ میں نے لکھا ہوا دیکھا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بس میں نے یہ جان لیا کہ جس کا نام تو نے اپنے نام کے ساتھ ملا کے لکھا ہوا ہے اس سے بڑھ کر تجھے کوئی پیارا نہیں. پھر یہ عرض کی کئی سو سال بعد جا کے یہ عرض کی، جب یہ عرض کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں، یہ کوئی خطیبانہ جملہ نہیں ہے، خطیبانہ ڈائلاگ نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا حضرت آدم کے اس عرض کے بعد اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اے آدم
تم نے سچ جانا اور سچ سمجھا. اور آگے جو جملہ حدیث پاک عرض کرنا چاہتا ہوں, فرمایا کہ آدم اگر یہ بات یاد رکھو کہ اگر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا نہ فرمانا ہوتا میں تجھے بھی پیدا نہ کرتا. اس لیے حضور کا لقب ہم ہر خطبے کے ہمارا تو معمول ہے شروع میں عرض کرتے ہیں کہ حضور باعث تخلیق کائنات ہیں. حضور کیا ہے؟ باعث تخلیق کائنات. کہ اگر حضور کو پیدا فرمانا مقصود نہ ہوتا اور محمد مصطفیٰ کے بددعا کے جلوں سے کائنات کو سیراب نہ کرنا ہوتا اور اپنا محبوب کائنات کے سامنے پیش نہ کرنا ہوتا تو خدا من تعالیٰ اس کائنات کو بناتا نہ, اس کا اظہار نہ فرماتا. اگر اس ساری کائنات کے سامنے اس نے اپنے محبوب کو پیش نہ کرنا ہوتا. فرمایا آدم یہ بات حق ہے کہ اگر میں نے اپنے حبیب کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں تجھے بھی پیدا نہ فرماتا, میں تجھے بھی پیدا نہ فرماتا. فتلقى آدم من ربه كلمات, پس پھر آدم نے اپنے رب سے ہی کچھ کلمات سیکھ لیے. اللہ نے ان کو القاء فرما دیے, ان کو عطا فرما دیے. اس میں اگلی بات جو سمجھنے والی ہے, بھائی 200 سال یا مختلف روایات کے اعتبار سے 300 سال جو گزر گئے تھے, 300 سال گزر گئے تو آدم علیہ السلام نے کون کون سی دعا جو ہے وہ نہ کی ہوگی. اب بات کو سمجھ لیں بھائی, اللہ آدم الاسماء کلہا کا تو علم لے کے نیچے اترے تھے. اب جو انہیں سارے رکوع کی تفسیر سنی انہیں ترجمے کی ضرورت تو نہیں بات بھائی, ساری کائنات کا علم تو لے کے نیچے آئے تھے. اب آدم علیہ السلام نے 200 سال 300 سال کون کون سی دعا نہ مانگی ہوگی, کس کس سیگے سے دعا نہ کی ہوگی, مگر اللہ کریم کی بارگاہ میں کلمات وہ قبول ہوئے جو خدا نے خود آپ کو عطا کر. اس بات کو سمجھے, اس میں مفسرین نے لکھا ہے اس بات کو کہ بندہ جو ہے وہ وظائف خود بھی کر سکتا ہے, اور یہ آیت اثر ہے اس چیز کی, بندہ وظائف خود بھی کر سکتا ہے مگر اثرات اور قبولیت ان وظائف کی ہے جو کسی سے پوچھ کے کیے جاتے ہیں. بات سمجھے بھائی, قرآن سارا ویسے کا ویسے ہی ہے. بڑا معروف واقعہ حضرت بابا فرید الدین گنجا شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا, حضرت بابا صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے پاس ایک بندہ آگیا مرید آپ کا, وہ بیمار تھا, عرض کی حضور دم کر دیں. حضرت بابا فرید علیہ رحمت نے اس کو دم فرمایا اور اونچی آواز سے آپ نے سورہ فاتحہ شریف پڑھ کے اس کو دم فرما دیا. وہ گھر گیا, گھر گیا تندرست ہو گیا. کوئی 2-3 دن گزرے وہ پھر بیمار ہو گیا. سوچا کہ حضرت بابا صاحب کے پاس پاک پتن شریف جاؤں, پھر خیال کیا بھائی بابا صاحب نے اس دن دم کیا تو میں نے بھی تو سن تو لیا تھا سورہ فاتحہ شریف پڑھ کے تو دم کیا ہے. مجھے کہا چلو گاڑی سارا معاملہ حل ہو گیا ہے تو ادھر ہی میں بیٹھ کے سورہ فاتحہ پڑھ کے تو اپنے آپ کو دم کر لیتا ہوں. اس نے جو ہے وہ سورہ فاتحہ پڑھی, دم کیا, آرام نہیں آیا. دوسرے دن بھی کیا, آرام کو نہیں آیا. 2-3 دن گزر کے پھر اس نے کہا لگتا ہے دم اٹھ بھی جا کے کرانا تھا. حضور بابا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور کہ حضور بڑا بیمار ہوں, آپ پلیز خدا کے لیے آپ دم کر دیں. آپ نے پھر سورہ فاتحہ شریف پڑھ کے اس کو دم کر دیا. جب سورہ فاتحہ شریف پڑھ کے دم کیا تو وہ بالکل اللہ تعالیٰ کی عطا سے وہیں میں ٹھیک ہو گیا. عرض کرنے لگا حضور ایک بات کو بتا دیں, سورہ فاتحہ شریف بھی ہوئی ہے, میں نے آپ سے اس دن دم سنا تھا, آپ نے باواز بلند وہ دم فرما دیا. میں گھر گیا, میں پھر بیمار ہوا, 3-4 دن میں اپنے آپ کو دم کرتا رہا تو مجھے آرام نہیں آیا, اور آپ نے بھی وہی سورہ فاتحہ پڑھ کے پھر مجھے دم کر دیا تو مجھے آرام آ گیا. آپ نے فرمایا یہ بات یاد رکھو, کلام الہی پڑھنے کے لیے زبان بھی کسی فرید کی چاہیے ہوتی ہے. بھائی آدم علیہ السلام نے کون کون سا سیکھنا استعمال کیا ہوگا, مفسرین نے فرمایا, مگر اللہ نے قبول اس دن کیا جب کلمات کسی اور نے عطا فرمایا, جب کسی اور نے کلمات سے نوازا ہوا تھا. اب جب وہ پسندیدہ کلمات سیدنا آدم علیہ السلام نے کہے, رب کریم نے فوری طور پر ان کی طرف توجہ فرمائی اور میں فتاب علیہ, بس اللہ نے ان کی توبہ کو قبول فرما لیا, رحمت کے ساتھ خدا متوجہ ہو گیا. انہ ہو التواب الرحیم, بے شک وہی توبہ قبول کرنے والا اور بے حد اپنی مخلوق کے ساتھ رحم کرنے والا. رمضان المبارک کے دن جو ہیں یہ توبہ کے دن ہوتے ہیں. آپ کا رمضان المبارک جو ہے وہ آہستہ ہم سے رخصت ہونے کو ہے, مگر رمضان المبارک کے دن توبہ کے دن ہیں, یہ استغفار کے دن ہیں. آقا جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حدیث پاک سنن ابن ماجہ شریف کے اندر, حضرت ابو
حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ روایت فرماتے ہیں کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کے گناہ اتنے ہو جائیں, اتنا گناہگار ہو جائے کہ اس کے گناہوں سے آسمان بھر جائے, فرمایا اتنا گناہگار ہو جائے کہ اس کے گناہوں سے آسمان بھر جائے, پھر بھی وہ توبہ کر لے تو میرا رب اس کی توبہ کو قبول فرما لیتا. توبہ ایسا عظیم عمل ہے. فرمایا آسمانوں تک کسی کے گناہ کیوں نہ چلے جائیں, وہ سچے دل سے توبہ کر لے اللہ کریم وحدہ لا شریک اس کی توبہ کو قبول فرما لے گا. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کیا حضور علیہ السلام سے, حضور نے فرمایا التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, فرمایا گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہی ہے جیسے اس نے گناہ کیا ہی نہ ہو. مگر یہ توبہ کسے کہتے ہیں؟ توبہ سچے دل کے ساتھ گناہ کو چھوڑ دینے کو کہتے ہیں, سچے دل کے ساتھ گناہ کو چھوڑ دینے کو کہتے ہیں. حضرت ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ, سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, آپ نے حضور علیہ السلام کا ایک فرمان نقل فرمایا, فرمایا کہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کوئی کبیرہ گناہ توبہ کے بعد کبیرہ نہیں رہتا, کوئی کبیرہ گناہ توبہ کے بعد کبیرہ نہیں رہتا, اور فرمایا کوئی صغیرہ گناہ اصرار کے بعد صغیرہ نہیں رہتا. بات کو سمجھے؟ فرمایا کوئی کبیرہ گناہ جو ہے, اگر کسی میرے مومن نے, میرے امتی نے معاذ اللہ کوئی کبیرہ گناہ کر لیا تو اس سے اگر اس نے توبہ کر لی تو توبہ کے بعد وہ گناہ کبیرہ نہیں رہا بلکہ رب کریم نے اس کو معاف فرما دیا. اور فرمایا اگر کوئی شخص جو ہے وہ گناہ صغیرہ یعنی چھوٹے گناہ کرتا رہا اور مسلسل کرتا رہا تو فرمایا مسلسل کرنے سے چھوٹا گناہ بھی چھوٹا گناہ نہیں رہتا, وہ کبیرہ گناہ ہو جاتا ہے. اس لیے یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ توبہ فی نفس سے ہی ہے کیا. توبہ یہ ہے کہ اگر بندے سے کوئی خطا, کمزوری, گناہ ہو جائے تو ایسی توبہ کرے, ایسی توبہ کرے کہ پلٹ کے اس غلطی کی طرف جانے نہ پائے, اس کو توبہ کہتے ہیں. اور اللہ کا حکم سمجھ کے کہ اللہ تعالی کا تعالیٰ کا مخلوق کے ڈر سے جو کام کیا وہ توبہ نہیں ہوتا, مخلوق کے ڈر سے کیا ہوا کام توبہ نہیں ہوتا. کہ بعض وقت کوئی گناہ کر لیا تو سمجھ لیا کہ شاید اس سے معاشرے کے اندر انسلٹ ہوگی, وہ رونا توبہ نہیں ہے. یا معاذ اللہ گناہ کر, توبہ اس کو کہتے ہیں جب محض اللہ تبارک و تعالیٰ کے خوف سے کہ میں نے اپنے رب کی جو ہے وہ نافرمانی کر لی, اب میں رب کی اس نافرمانی سے مولا توبہ کرتا ہوں, تو فرمایا پھر حالت یہ ہو جاتی ہے کہ آسمانوں تک بھی کسی کے گناہ پہنچ جائے میرا مالک اسے معاف فرما دیتا ہے. فرمایا انہ ہو التواب الرحیم, فرمایا وہ سب سے بڑھ کے توبہ کو قبول فرمانے والا ہے. ایک حدیث بعد میں حضور نے فرمایا, حدیث قدسی جس کو کہتے ہیں, فرمایا کہ رب کریم فرماتا ہے کہ اگر کوئی بندہ ایک قدم چل کے میری طرف آتا ہے تو میری رحمت جو ہے وہ تین قدم آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتی ہے. فرمایا اگر کوئی بندہ ہماری طرف چل کے آتا ہے ہماری رحمت دوڑ کے اس بندے کو پکڑ لیتی ہے. اتنا فرق ہوتا ہے مخلوق کے جانے میں اور خالق کے رحمت فرمانے میں. مگر ہر دفعہ افسوس مخلوق جو ہے وہی پیچھے رہ جاتی ہے, مخلوق کو اپنی زندگی کی قدر و قیمت کا احساس نہیں ہوتا, اس کو خبر نہیں ہوتی کہ جس دن بندہ مرتا ہے اس دن صبح اس کے اوپر کوئی الگ کسی پیغام کا نزول نہیں ہوتا. جس دن کسی بندے نے اس دنیا سے جانا ہے اس کو کوئی الگ بشے, کوئی ایس ایم ایس, کوئی ایسا سسٹم قدرت نے نہیں رکھا ہوا کہ اس کو الگ صبح صبح بتا دیا جائے گا کہ آج تیرا دن اس روئے زمین کا آخری دن. ایسا کوئی نظام موجود نہیں ہے, مگر بندہ پھر بھی توبہ کے اندر غفلت کرتا ہے. فَنَا قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا, یہاں پہ پھر قلنا ہے, یہ آیت نمبر 38 ہو گئی. فرمایا ہم نے ارشاد فرمایا کہ تم سارے کے سارے اتر جاؤ, تم سارے کے سارے جنت سے نیچے اتر جاؤ, زمین میں چلے جاؤ. یہاں پہ تاکیداً دوسری مرتبہ اهْبِطُوا فرمایا. پھر کیا ہوگا؟ فرمایا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. فرمایا پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت آئے, فمن تابع ہدایا, تو جس نے میری
ہدایت کی پیروی کر لی. فلا خوف علیہ, پس اس بندے پر کوئی خوف نہ ہوگا. بلا ہم یحزنون, اور نہ ہی میرے وہ بندے کبھی غمگین ہوا کریں. پر میں اے انسانوں میں تمہیں دنیا میں بھیج رہا ہوں, سارے اتر جاؤ زمین کی طرف چلے جاؤ, مگر فرمایا جب تم زمین پہ جاؤ گے فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى, پھر تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت آئے گی. پھر تمہارے پاس ہوئے زمین پر میری طرف سے ہدایت آئے گی. فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ, جس نے بھی میری ہدایت کی پیروی کر لی. اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہے وہ ہمیشہ اسباب کے ذریعے سے ملا کرتی ہے, یہ بات یاد رکھ لیجیے. اللہ تعالیٰ کی ہدایت ہمیشہ کیسے ملتی ہے بولیے, اسباب سے ملتی ہے, وسیلے سے ملتی ہے. بغیر وسیلے اور سبب کے کبھی ہدایت کا کوئی نظام موجود نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے ملائکہ فرشتے جو ہیں اس سے براہ راست ہدایت کو لیتے ہیں, اس سے براہ راست ہدایت کو لیتے ہیں, مگر ان کا بھی ایک اپنا نظام ہے. اس طرف جاؤں گا تو وقت اتنا نہیں ہے, وہ بھی باقاعدہ نظام حضور نے ارشاد فرمایا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی جو ہیں یہ اکثر اوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتوں سے ہدایت لیتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ ہدایت کا پیغام بھیجتا ہے, اور بعض اوقات فرشتوں کے واسطے کے علاوہ براہ راست بھی رب کریم سے حاصل کرتے ہیں. منی کا یہ مفہوم ہے, فرمایا جب تمہیں میری طرف سے ہدایت آئے. یہ میری طرف سے ہدایت کی اطلاقات کیا ہیں, ہدایت ملتی کیسے ہے؟ فرشتے براہ راست امر ربی سے لیتے ہیں, انبیاء کرام ملائکہ سے لیتے ہیں, یا بعض اوقات بغیر ملائکہ کے براہ راست بھی لیتے ہیں. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبیوں سے آگے ہدایت جو لینے والا طبقہ ہوتا ہے وہ انبیاء کے صحابہ ہوتے ہیں. وہ کیا ہوتے ہیں؟ انبیاء کے صحابہ ہوتے ہیں. بس جب کسی نبی نے پردہ فرما لیا, باب صحابیت اور باب نبوت بند ہو گیا. آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد باب صحابیت بھی بند ہو گیا, جس کے بعد کوئی شخص صحابی نہیں تھا ہو سکتا. اب صحابہ کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت جس کو بھی ملتی ہے وہ علماء اور اولیاء کے وسیلے سے ملتی ہے. یہ منی کے مفہوم میں فرمایا جب تمہیں میری طرف سے ہدایت پہنچے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کا جو نظام ہے اس نظام کو سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ جو دور آ گیا ہے نا کہ جس شخص نے اسلام کو معاذ اللہ گالی دینی ہوگی وہ کہتے ہیں مولویاں ہیں جگیتا ہے, یہ بات ذہن میں رکھ لے, اس کو قلب کی تختی پہ لکھ لے اس بات کو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کا یہ ایک نظام ہے, اور اس نظام میں جو مختلف جو ہے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے طبقات فرما دیے ہوئے ہیں. اسلام کا پیغام, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کا پیغام جو ہے وہ انجینئرز کے ذمے نہیں لگایا گیا, نہ ہی ان کی یہ ڈیوٹی ہے. وہ ڈاکٹرز کے ذمے نہیں لگایا گیا, نہ ہی ان کی وہ ڈیوٹی ہے. وہ پائلٹس کے ذمے, وہ انجینئر کے ذمے, وہ ڈاکٹر کے ذمے, وہ سیاستدان کے ذمے, وہ صحافی کے ذمے, وہ دانشور اور شاعر کے ذمے نہیں ہے. فرمایا منی, یہ جو میری طرف سے ہدایت آئے گی اس ہدایت کے نظام کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہدایت آتی کس طرح ہے. جب آقا دو جہاں نے ظاہری طور پر دنیا سے پردہ فرما لیا تو صحابہ کرام اور صحابہ میں جو علماء صحابہ تھے ان سے آگے اسلام پھیلا, آگے اسے اسلام میں مزید ترقی کی, حتیٰ کہ اس دور میں پہنچا. اس دور میں یہ جو علماء کو خطابات کرتے رہتے ہیں, لیکچر دیتے رہتے ہیں, کتابیں لکھتے رہتے ہیں, بلاتے رہتے ہیں, محافل کرتے رہتے ہیں, یہ سارا وہ نظام اس لفظ کا ہے. فرمایا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى, فرمایا جب تمہیں میری طرف سے ہدایت پہنچے. اب قیامت تک آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہدایت دینے کا وہ جو نظام ہے وہ علماء اور اولیاء کے سپرد کر دیا گیا ہے. اس لیے ان محافل کے اور ان لوگوں کے پاس جاتے ہوئے اس چیز کی قدر کرنا چاہیے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام کی دعوت دینے والے اور ہدایت دینے والے ہیں. اور اللہ کریم ہماری غلطیاں کمیاں کوتاہیاں معاف فرمائے. اس طبقے کے لوگوں کو بھی اپنی ذمہ داری کا احساس ہونا چاہیے کہ اصلا خطاب ہے کیا, اصلا لوگوں کو بلا کے دعوت دینی کس چیز کی ہے. اس کے اندر کوئی نفسانیت نہ ہونی چاہیے, محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر, محض اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خاطر لوگوں کو بلا کے اللہ کا پیغام دے, نہ کسی صلے کی تمنا رکھے اور نہ کسی مخالفت کی پرواہ کرے. کیوں؟ جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت کو اپنا لیا اس کا لازمی نتیجہ اللہ کریم نے بیان کیا, فرمایا فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ, بس جو میری ہدایت کو تھام لے گا,
جو میری ہدایت کو تھامے گا, اس کی پیروی کرے گا, اس کو فالو کرے گا, ورنہ اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ فلا خوف علیہم, ساری دنیا بھی ایک طرف ہو جائے, وہ حسین بن کے سب کو کٹا دے گا مگر رب کے رستے کو نہیں چھوڑے گا, ساری دنیا ایک طرف کیوں نہ ہو جائے, ورنہ فلا خوف علیہم, ان پر کسی قسم کا کوئی خوف نہ ہوگا. معاشرے کے کسی جاگیردار طبقے کا, کسی سرمایہ دار طبقے کا, کسی حکومتی طبقے کا اگر رب کی راہ میں کوئی رکاوٹ آئے گی, وہ اللہ کی مخلوق کا خوف نہیں رکھیں گے, اپنے دل میں اگر خوف رکھیں گے تو محض اپنے مالک کا خوف رکھیں گے. فرمایا فلا خوف علیہم, نہ ان پر کوئی خوف ہوگا جو زندگی میں اللہ کی مخلوق کا اس وجہ سے تبلیغ دین میں رکاوٹوں کی وجہ سے خوف نہ کریں گے, تو ان کو موت کے وقت فرشتوں کا بھی خوف نہ ہوگا, ان کو قبر و حشر میں کوئی خوف نہ ہوگا. حضرت غازی انمد دین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, کون؟ غازی انمد دین شہید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, وہ حضور علیہ السلام کی عظمت و ناموس کی خاطر انہوں نے پھانسی گاٹ میں چڑھ گئے, مثال ہو گیا قبر میں تشریف لے گئے, کوئی ولی اللہ ان کی قبر پر گئے, جا کے وہاں پہ جو ہے وہ ایک علم, یہ کشف ایک باقاعدہ علم ہے, یاد رکھ لیجیے, کشف قبور باقاعدہ علم ہے, یہ ایک اسلام کی یہ روحانی سائنسز ہیں یوں کہہ لیجیے, اور اگر ہمیں کسی علم کا علم نہ ہو تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ علم دنیا سے رخصت ہوا چلا ہے. کشف قبور باقاعدہ علم ہے, اس میں جو کشف قبور کے طلباء ہوتے ہیں, اولیاء یوں کہہ رہے ہیں نا, اب طلباء کہہ دیں, وہ جو اولیاء ہوتے ہیں کشف قبور قبر پہ جا کے بیٹھ کے وظیفہ کرتے ہیں, اس کے وظیفہ کرنے سے ان کا صاحب قبر کے ساتھ رابطہ ہو جاتا ہے, اور قبر کے احوال دکھائی بھی دیتے ہیں اور سنائی بھی دیتے ہیں. یہ کشف قبور باقاعدہ علم ہے, یہ نالج ہے پورا, اور بعض وقت رب کریم کرم فضل فرما دے تو بندہ قبرستان سے گزر بھی رہا تو اس کو احساس ہو جاتا ہے, یعنی بعض کا کشف اتنا تام اور اتنا طاقتور ہوتا ہے. برم بلی اللہ کے حضرت غازی المدین شہید علیہ رحمت کی قبر پر گئے, جا کے کشف قبور کیا, حضرت غازی صاحب علیہ رحمت سے جو ہے وہ ان کی ملاقات ہوئی, تو پوچھا غازی المدین شہید صاحب سے, پوچھا کہ آپ کی قبر میں فرشتے آئے تھے, کیا سوال جواب ہوئے؟ غازی صاحب نے فرمایا میں تو جس دن کا آیا ہوں یہاں پہ تو کوئی چیز جو ہے وہ سوال جواب کرنے کو نہیں آیا بندہ, کیوں؟ وہ سوال کا جواب پھانسی گارڈ پہ چڑھ کے دے چکے ہوئے ہیں, حضور کی پہچان کا تو سارا سوال ہوتا ہے قبر کے اندر, نہ ان کو دنیا میں کوئی خوف, نہ ان کو قبر حشر کے اندر کوئی ڈر. فرمایا جس نے بھی میری ہدایت کی پیروی کر دی, پیروی کرنا یہ انسان کا کام ہے, یہی اس کی ڈیوٹی ہے, یہی اس کی ذمہ داری. فرمایا جس نے بھی پیروی کر لی, فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, نہ انہیں کوئی دنیا میں کسی کا ڈر ہے, نہ انہیں اپنی آخرت کے متعلق ہی کوئی غم ہوگا. آگے ساتھ ہی فرما دیا, فرمایا بل الذین کفروا, یہاں پہ بشارت ہوتی ہے, وہاں پہ ساتھ عذاب کا بھی ذکر ہے, عذاب کا ذکر ساتھ رہ جاتا ہے. فرمایا کفر ہوا وہ جن نے کفر کیا, وکذبوا بآیاتنا, ہماری آیتوں کو جھٹلایا, اولئک اصحاب النار, یہی لوگ ہیں جو اصل میں دوزخی ہیں, ہم فیہا خالدون, ہمیشہ دوزخ کے اندر ہی رہے گی. سو جن لوگوں کے پاس اللہ پر تعالیٰ کی ہدایت پہنچ گئی, پھر بھی انہوں نے جھٹلایا, عقیدہ کے طور پر بحمد اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں میں سے کوئی بھی جھٹلانے والا نہیں ہے, اللہ کا شکر ہے, ہم سارے عقائد اسلامیہ کو مانتے ہیں, مگر شاید پریکٹیکلی طور پر ہم اتنے کامل نہیں ہیں جو کہ دین کا ہم سے تقاضا ہے. ساری عمر اللہ تعالیٰ کے ایک پیغام سنتے ہیں نا, اور اس کو نکتے کرتے رہنا, عمل نہ کرنا, رسوم و رواج کو تھام کے رکھنا, برادری یوں کہتی ہے, سوسائٹی یوں کہتی ہے, خاندان یوں کہتا ہے, یہ سارے رسم و رواج کے جھکڑ, حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے واضح حکم کو چھوڑ دینا, یہ بھی معاذ اللہ آیات کا جھٹلانا ہو سکتا ہے. فرمایا وہ لوگ جنہوں نے کفر اختیار کیا, وکذبوا بآیاتنا, ہماری آیتیں ان کے سامنے بار بار پڑھی گئیں, بار بار انہیں جھنجھوڑا گیا, ہلایا گیا, مگر انہوں نے پھر بھی اللہ کی آیتوں کا انکار کیا. فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جو کہ دوزخی ہیں, ہم فیہا خالدون, ہمیشہ دوزخ کے اندر رہیں گے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے, اور ہم سب کے اعمال کی اصلاح فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.